أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں. من شر ما خلق. ہر اس کی برائی سے جو اس نے پیدا کی. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبْ اور بے تاریک کی برائی سے جب اس کا اندھیرہ چھا جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدْ اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر بھونکنے والیوں کی برائی سے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدْ اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب حسد کرنے لگے.